मरने के बाद 100 लोग पूछेंगे कैसे इंतकाल हुआ। दौरान ज़िंदगी में कोई नहीं पूछता कैसे जी रहे हो। अक्लमंद इंसान बात उस वक्त शुरू करता है जब उसके न बोलने से नुकसान हो। खामोश इंसानों से बोला गया तू बोलता क्यों नहीं। उसने कहा मैं इसलिए खामोश हूँ कि कहीं मेरे बोलने से मेरी इज्जत और मुकाम कम न हो जाए। नाच गाना और तकल्लुफ़ात एक अजनबी राहगीर के कदमों को रोक सकती हैं। सबसे बड़ा इनाम अल्लाह से दोस्ती है। जिसे ये ताल्लुकात नसीब है वो बड़ा खुश नसीब है। ज़िंदगी आसान न होती तो हमें पता ही न चलता सब्र क्या है, दुआ क्या है, उम्मीद क्या है, हौसला क्या है, मुश्किल क्या है, मदद क्या है, भरोसा क्या है, रुकावट क्या है, दोस्ती, मोहब्बत और ये सारे रिश्ते क्या हैं। शक्लें सूरतें अहम नहीं होती, अमाल अहम होते हैं, नीयतें अहम होती हैं। बेहतरीन इंसान वो है जो मसला हल करता है और बदतरीन इंसान वो है जो मसला पैदा करता है। मुखलिस इंसान महफिलों में नहीं दिलों में रहा करते हैं। ज़रूरत और ख्वाहिश में फ़र्क होता है, इसलिए बाज़ मरतबा ज़रूरत पूरी भी हो जाए फिर भी ख्वाहिश प्यासी ही रह जाती है। जिन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए गलत रास्ते चुने जाएं, वह ख्वाहिशात कभी पूरी नहीं होती। इंसान जो खुद को सबसे ज़्यादा इल्म सिखाया है वो नाशुक्री और शिकायतों का है। बातें, सिर्फ बातें ही घरों में दरारें डालती हैं, उनको तोड़ती हैं सिर्फ बातें। इज़्ज़त और गैरत सब में होती है, इनके सामने मोहब्बत पीछे रह जाती। लोगों की नज़रों में अच्छा लगना अहम नहीं होता, अल्लाह को अच्छा लगना अहम होता है। सारे गड्ढे जिन्हें हम गिरे होते हैं अल्लाह ने हमारे लिए नहीं खोदे, हमारे खोदे हुए होते हैं। अल्लाह तो ऐब व पर्दा डालने वाला, बख्शने वाला है। उसकी सबसे बड़ी सिफत मोहब्बत है। तुम जब दीन पर चलना चाहोगे तो हो सकता है कुछ तुम्हारे साथी मजाक उड़ाए, बस तुम उन साथियों को छोड़ देना, लेकिन दीन को नहीं। नमाज मुश्किल नहीं होता, वज़ू मुश्किल होता है। वज़ू कर रखा हो तो जिस वक्त अज़ान सुने आसानी से नमाज भी पढ़ ले। लोग कहते हैं पागलों का कोई भरोसा नहीं, पर कोई ये नहीं जानता भरोसा नहीं उन्हें कोई पागल किया है। इंसान की ख्वाहिश इंसान से कुछ भी करवा सकती है। इंसान अपनी हसरतों के पीछे किसी की कीमत लगा सकता है। हालात को बदलना चाहते हो तो बदल लो, बदल नहीं सकते तो कबूल कर लो। कबूल नहीं कर सकते और बदलने की ताकत नहीं है तो ये तबाह होने और नाकाम होने की पेशखेमा है। जिस जन्नत ने तुम्हें हैरान कर रखा है उसे दुनिया कहते हैं, और तुम्हारे रब के नज़र में ये हसीन दुनिया एक मक्खी के पर की हैसियत रखती है। सोचो वो जन्नत कैसी होगी जिसे तुम्हारा अल्लाह भी जन्नत कहता है। अगर अच्छे इंसान को बुरा कहने वाला शख्स आपको अच्छा लगे तो यकीनन आप एक अच्छे इंसान नहीं हैं। बड़े अफसोस की बात है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान शरीफ बगैर समझकर पढ़ी जाती है और दुआओं में अल्लाह से हिदायत मांगी जाती है। अगर तू चाहता है तिनके की तरह रोशन हो जाए तो अपने हस्ती को अपने दोस्त यानी अपने अल्लाह के सामने जला डाल। अगर साथ देने वाला लड़खड़ा जाए उसे संभाल लिया जाता है, बदला नहीं जाता। नामालूम रास्तों पर चलने का पहला उसूल एहतियात बरतना है। जब आप रहम करके देखते हैं तो बात समझ में आती है, आपने रहमान को कबूल कर लिया। जिस इंसान में वह दरगुजर न हो उसे इंतज़ार हलाक कर देता है। जिसकी अमीरी जिसके लिबास में हो वो हमेशा फ़कीर रहेगा।
جس کی امیری جس کے دل میں ہو وہ ہمیشہ غنی رہے گا۔ جو لفظ ہمارے رویوں کو اچھے انداز میں نہ بدل سکے وہ علم نہیں معلومات ہے، لیکن جو الفاظ اور معلومات ہمارے رویوں کو اچھے انداز میں بدل دے وہ علم ہے۔ جن لوگوں کو موت کا دکھ دے کر جانا ہے ان کو خوشی دے کر لازمی جاؤ۔ یادیں انہی کی آتی ہیں جن سے تعلقات ہوں۔ ہر شخص کو محبت کی نظر سے دیکھا نہیں جاتا۔ ایک انسان نے کہا جب مر ہی جانا ہے تو عمل کیا ہے؟ دوسرے نے کہا چونکہ مر ہی جانا ہے اس لیے عمل ضروری ہے۔ اپنے مقصد، محبت اور ارادوں کو دعاؤں میں لپیٹ کر رکھا کرو۔ دوست جو فوراً دشمن میں بدل جائے وہ شروع سے ہی تمہارا دشمن تھا۔ کسی چیز کا زیادہ انتظار اس چیز میں ہمارے شوق کو ختم کر دیتا ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنے حال پر، اپنے حالت پر مطمئن رہتے ہیں۔ رشتوں میں ایسی گہرائی عیبوں کو قبول کرنے سے شروع ہوتی ہے، خوبیوں کی تعریف کرنے سے نہیں۔ آپ کے خیالات سے زیادہ اور کوئی چیز آپ کو تکلیف نہیں دے سکتی۔ اے عمر عزیز، ہمیں تھوڑی دیر کے لیے اس تیز دور سے رک نہیں جانا چاہیے۔ اگر انسان شکوے شکایت سے زیادہ استغفار کرے تو شکوہ کرنے سے پہلے ہی اسے قرار اور سکون حاصل ہو جائے۔ کسی سے اتنا بھی ناراض نہ ہو کہ دوسرا آپ کو مناتے مناتے تھک ہی جائے۔ جب زندگی میں تنہا ہو جاؤ تو جان لو تمہارا اللہ تمہارے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہے، اس لیے وہ تم کو سب سے الگ کر دیا۔ کسی مضبوط پہاڑ کا اتنا بوجھ نہیں ہوتا جتنا کسی بے قصور پر تہمت لگانے کا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ انسان ایک مکمل انسان نہ ہو، لیکن ممکن ہے آپ کو آپ کا وہ حصہ دے جائے جو آپ میں کم ہے۔ واصف علی واصف نے فرمایا، میں نے کبھی ایسا بندہ دیکھا جس پر اللہ کا کرم تھا، اسے عاجز پایا۔ وہ سیدھا سا بندہ، جذباتی انسان کو جلدی بیوقوف بنایا جا سکتا ہے۔ عقل اپنا راستہ خود بناتی رہتی ہے۔ ناکامی کی صورت میں خامیوں کو چڑھا بڑھا کر پیش کیا جاتا ہے۔ ہمیں وہی کچھ نظر آتا ہے جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ سمٹی ہوئی چیز کو بکھیرنا آسان ہے، جبکہ بکھری ہوئی چیز کو سمیٹنا مشکل۔ معاشرے میں بھی اسی اصول کی پیروی ہوتی ہے۔ عقل کے استعمال کا فرق لوگوں کو ایک دوسرے سے الگ کرتی ہے۔ جو بندہ سچ بولتا ہے اس کے دشمن بھی بہت ہوتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو اونچائی پر پہنچنے کی اتنی جلدی ہوتی ہے کہ وہ چھوٹے لوگوں کے ہاتھ تھامنے کے بجائے بڑے لوگوں کا پیر پکڑنا پسند کرتے ہیں۔ امن سکون اسی میں ہے کہ آپ کو شہرت سے محبت نہ ہو۔ دنیا کے تمام کام اللہ کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں۔ اس سے زیادہ تکلیف دہ کچھ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی عمر آپ کی آنکھوں کے سامنے گزرتی جا رہی ہو اور آپ نے ابھی تک جینا تک سیکھا نہ ہو۔ جب آپ سمجھنے لگو کہ آپ کی زندگی نیک ہے اور سامنے والے کی گنہگار، تو جان لو شیطان نے اپنی کاریگری پوری کر دی۔ محبت کوشش محنت سے حاصل نہیں ہوتی، یہ اللہ کی عطا ہے، یہ نصیب میں لکھی جاتی ہے۔ مرتبہ، مقام، دولت، ان سب کی خواہش انسان کی زندگی کا خون بن جاتی ہے۔ آپ اپنی ہیرا پھیریاں بند کر دو، چالاکیاں بند کر دو اور ان کو نکال دو، تو یہی آپ کی منزل ہے۔ لعنت ہے ایسی طاقت پر جو کمزور کی حفاظت نہ کرے۔ اگر اولاد نے مفت حاصل ہونے والی مال گناہوں میں لگا دیا، اس گناہ کی سزا پیسہ مہیا کرنے والوں کو ہی ملے گی۔ انسان جب اپنے ضمیر کو سلا دیتا ہے تو حرام اور حلال کا فرق بھول جاتا ہے۔ ہماری آنکھیں کمزور ہو جائیں تو چہرے کے چراغ بجھ جاتے ہیں۔ جنہیں ہمارے ساتھ کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمارے بڑی سے بڑی غلطی کو بھی معاف کر دیتے ہیں۔ جو ہم سے بیزار ہوں وہ ہم سے چھوٹی سی غلطی پر بھی ہاتھ چھڑا لیتے ہیں۔
لوگوں کی نظروں میں اچھا لگنا اہم نہیں ہوتا، اللہ کو اچھا لگنا اہم ہوتا ہے۔ نیکی اور تکبر میں بال برابر کا فرق ہے۔ جب تک انسان کو یہ احساس نہ ہو وہ نیکی کر رہا ہے تب تک وہ نیکی ہے۔ جہاں اسے یہ احساس ہوا میں نیکی کر رہا ہوں، وہ نیکی تکبر میں بدل جائے گی۔ محبت اور دوستی ہر طوفان کا سامنا کر سکتی ہے، مگر ایک چیز جو یہ ایک دوسرے کا ٹکڑے ٹکڑے کر سکتی ہے اور وہ ہے غلط فہمی۔ دنیا کے ناخن بڑے سخت ہوتے ہیں، جس کی کھروچ جسم پر نہیں روح پر لگتی ہے۔